बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा करता हूँ उस रब्बे कदीर के नाम से जो दिलों के भेद बाखूबी जानता है। देखती आंखों, सुनते कानों और मुस्कुराते लबों को इफ्तिखार अहमद अंसारी का मोहब्बत भरा प्यार भरा सलाम कबूल हो। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम मेरे आका दो जहां सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ इफ्तिखार अहमद अंसारी और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल कराची की आवाज़। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हर आने वाली वीडियो का पता चले। और साथ साथ अगर आप लोगों को ज़हमत ना हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपनी राय का इजहार भी कमेंट में आके कीजिएगा। आपको मेरी वीडियो कैसे लगी और वीडियो के मुतालिक कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट में आके अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप लोगों को ज़हमत ना हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर भी कीजिएगा ताकि ये आवाज़ हुक्काम आला तक पहुँचे, क्योंकि मेरे यूट्यूब चैनल का नाम कराची की आवाज़ है और कराची वालों के ऊपर ये भारी जिम्मेदारी बनती है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपकी आवाज़ और आपके मसाइल हुक्काम आला तक पहुँच पाएँ। कराची में कल एक इंतहाई नाखुशगवार वाक़या पेश आया। कराची का इलाका है नाज़माबाद, जहाँ पे एक इंतहाई नाखुशगवार वाक़या पेश आया, इसके मुतालिक भी बात करेंगे। और एक कसूर के एक थाने में जो वाक़या पेश आया, जो वीडियो सोशल मीडिया पे इस वक्त वायरल कर रही है, उसके ऊपर भी रोशनी डालना बहुत ज़रूरी समझता हूँ। तो जनाबे वाला सबसे पहले अपने मौजू का आगाज़ कराची से ही करेंगे। कराची, क्योंकि कराची ही मेरा मेन टॉपिक है और कराची के ऊपर ही बात करता हूँ और कराची का बेटा हूँ और इसलिए कराची के मसाइल को उजागर करना ज़रूरी समझता हूँ। कल कराची का इलाका है नाज़माबाद सकी हसन सरीना मोबाइल मॉल के करीब एक नौजवान को गोली मारकर शहीद कर दिया गया। अब ये गोली मारने वाला कौन था? ये गोली मारने वाला सरीना मोबाइल मॉल का सिक्योरिटी गार्ड था जिसका नाम गुल अहमद है। और ये शहीद होने वाला नौजवान कौन था? ये एक यूट्यूबर है जो वर्ल्ड कप के ऊपर वीडियो बना रहा था, वर्ल्ड कप के हवाले से लोगों से बात कर रहा था और अपनी राय लोगों की राय ले रहा था और खुशियां बांट रहा था। जनाबे वाला वो उस शख्स को सिर्फ और सिर्फ इसलिए उस गार्ड ने गोली मार दी कि उसने कैमरे का रुख उसकी तरफ करा था, उसने इशारा उसकी तरफ करा था, उस गार्ड की तरफ, और उस सरफिरे गार्ड ने उसको गोली मार दी। जनाबे वाला ये क्यों? आखिर इसका जिम्मेदार कौन है? इसका जिम्मेदार कौन है? ये वाकया क्यों पेश आया? इसका जिम्मेदार वो है जिसने उस शख्स को अपॉइंट करा था। इसका जिम्मेदार वो है जिसने जिस एजेंसी के थ्रू वो काम कर रहा था, वो एजेंसी इसका जिम्मेदार है। वो इसका जिम्मेदार है जिसने उस एजेंसी के चेक एंड बैलेंस को, वो इदारा इसका जिम्मेदार है जिसने एजेंसी के चेक एंड बैलेंस को देखा नहीं, जिसने सही से जांच पड़ताल नहीं की और असले का लाइसेंस जारी कर दिया। ये वो इदारा इसका जिम्मेदार है। जनाबे वाला गुल अहमद जिसने गोली चलाई वो गार्ड का नाम था, और हलाक होने वाला नौजवान जो कराची का रिहायशी था, जिसकी उम्र 32 साल थी, जिसका नाम साद अहमद था, जो दुबई से चंद 6 माह कबल पाकिस्तान वापस आया था और अपने घर का वाहिद कफील था जिसने अपने सोगवारों में अपनी 2 बच्चों को और बेवा को छोड़ा है। जनाबे वाला आखिर वो 2 बच्चे जो जो उसके बच्चे थे वो उनको किस गुनाह की सज़ा दी गई है? आखिर क्यों ये वाक़या पेश आया? जनाबे वाला सिक्योरिटी एजेंसी जो कम तनख्वाहों पर इन गरीबों को, मज़दूरों को अपॉइंट करती है, वो ना देखती है, ना सोचती है, ना समझती है। ना इनको किसी चीज़ की ट्रेनिंग दी जाती है, ना जब इनको किसी चीज़ की समझ इतनी ज़्यादा सूझबूझ होती है, ना ही इनका कोई मेडिकल टेस्ट होता है, ना ही कोई इनका फिटनेस टेस्ट होता है, ना ही किसी साइकोलॉजी के पास इसका टेस्ट करवाया जाता है। अगर किसी साइकोलॉजी के पास टेस्ट करवाया जाता तो ये वाक़या रुनुमा ना होता। जनाबे वाला साइकोलॉजी जो उसके दिमाग का टेस्ट करता, वो देखता इस कैपेसिटी को कि वो कितनी चीज़ों को बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता है और कितने वाक़यात जो नाखुशगवार वाक़यात होते हैं उस पर वो किस तरह का रिएक्ट कर सकता है, किस तरह लोगों की जान बचा सकता है, लोगों को किस तरह बचा सकता है। तो ये तमाम चीज़ें जो साइकोलॉजी के पास अगर जाते, साइकोलॉजी का सर्टिफिकेट होता, तो ये तमाम चीज़ें, ये वाक़या रुनुमा नहीं होता, क्योंकि साइकोलॉजी की ये ज़िम्मेदारी होती कि उसके दिमाग का टेस्ट बिल्कुल
اپنی ایمانداری اور دیانتداری سے کرتا اور اس کے بعد اس کو فائنل کرتا، لیکن ایسا نہیں ہے کیونکہ یہ سیکورٹی ایجنسی ان سب چیزوں کو ضروری نہیں سمجھتی۔ کیا یہ ایسے واقعہ صرف یہ پہلی دفعہ کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا، اس سے پہلے بھی کئی ایسے ناخوشگوار واقعہ پیش آئے شہر کراچی میں اس پاکستان میں، لیکن ہم ہر دفعہ انتظار کرتے ہیں کہ یہ اب نہیں ہوگا اب نہیں ہوگا، لیکن ہر دفعہ کوئی نہ کوئی واقعہ ایسا رونما ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے آج آواز اٹھانا بہت ضروری ہے جناب والا۔ آج ہو سکتا ہے کہ وہ یوٹیوبر وہ کسی گاٹ کی گولی کا نشانہ بنائے، کل میں بنوں، کل پرسوں کوئی اور بنے، تو یہ سلسلہ اب رکنا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں آئینہ دکھانا ہے ان ایجنسیوں کو، ان لوگوں کو جو اس کے ذمہ دار ہیں، جنہوں نے یہ چیک اینڈ بیلنس کے کام کو بخوبی نہیں نبھایا۔ یہ ذمہ داری تھی ان کی جو ان سیکورٹی ایجنسیوں کو لائسنس پرووائڈ کرتے ہیں، جو ان سیکورٹی ایجنسیوں کو چیک اینڈ بیلنس کرتے ہیں، جو ان سیکورٹی ایجنسیوں کے اوپر نگرانی رکھتے ہیں، ان اداروں کی ذمہ داری تھی، لیکن انہوں نے اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی نہیں نبھانے میں ناکام رہے، اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے میں بالکل مکمل طور پہ ناکام رہے، اور یہ واقعہ رونما ہوا۔ میں اس کا ذمہ دار ان سیکورٹی ایجنسی کو اور سیکورٹی ایجنسی کے چیک اینڈ بیلنس کنٹرول کو ادارے کو میں اس کا ذمہ دار ٹھہراتا ہوں جناب والا۔ اس کے ذمہ دار وہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے کام کو بخوبی نہیں نبھایا، جنہوں نے اپنی فرائض کو ایمانداری اور دیانتداری سے نہیں نبھایا، وہ لوگ اس کے ذمہ دار ہیں۔ اس بیچارے غریب یوٹیوبر کا کیا قصور تھا جو اس کو مار دیا گیا، صرف اور صرف اس وجہ سے کہ اس نے کیمرہ اس طرف کیا تھا کہ وہ ایک نفسیاتی ایک مینٹل شخص کو اپائنٹ کر کے آپ نے کسی بھی ادارے کے آگے کھڑا کر دیا اور اس کو اسلحہ تھما دیا۔ یہ ایک ذمہ داری اس سیکورٹی ایجنسی کی ہے کہ وہ تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ کسی کو اپائنٹ کرے اور کسی کو اس جگہ پر بھیجے، اور کہ اپنے ادارے میں یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے، کیونکہ ہم اپنی حفاظت کے لیے سیکورٹی گارڈ رکھتے ہیں، گھر میں، بنگلے میں، دکان پر، اور بھی گاڑیوں میں۔ کوئی بھی اگر کوئی سیکورٹی گارڈ رکھتا ہے تو وہ اپنی حفاظت کے لیے رکھتا ہے، لیکن سیکورٹی ایجنسی اس بات کو نہیں سمجھتی، اس بات کو نہیں سمجھتی، اپنی ذمہ داری کا احساس نہیں کرتی، اور کسی بھی شخص کو اپائنٹ کر کے کہیں بھی بھیج دیتی ہے، صرف اور صرف اس ایوز پہ کہ وہ 4,000 5,000 روپے انکم بچا کر دے رہا ہے۔ تو جناب والا یہ صرف اور صرف آپ کس لوگوں کی جان سے اس طرح سے چند پیسوں کے خاطر نہیں کھیل سکتے، آپ کو کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ آپ چند پیسوں کی خاطر کسی کی جان سے کھیلیں جناب والا۔ آپ کو یہ لائسنس آف دا کل کس نے دیا ہے؟ یہ جو قتل ہوا ہے، یہ جو قتل ہوا ہے، اس کے ذمہ دار کون ہے جناب والا؟ اس کے ذمہ دار یہ سیکورٹی ایجنسی ہے، اس کے ذمہ دار وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس سیکورٹی ایجنسی کو لائسنس دیا، اس سیکورٹی ایجنسی کے چیک اینڈ بیلنس کو بخوبی نہیں دیکھا، اس کے اوپر نگرانی صحیح نہیں کی، اس کے اوپر ورک صحیح نہیں ہوا، تو یہ واقعہ رونما ہوا جناب والا۔ کوئی بھی شخص ایسا ہی سیکورٹی ایجنسی میں جاتا ہے اور بھرتی ہو جاتا ہے اور وہ اس کو اسلحہ تھما دیا جاتا ہے اور کہیں بھی بھیج دیا جاتا ہے، کہیں بھی تعینات کر دیا جاتا ہے جناب والا۔ یہ ان اداروں کو اپنی ذمہ داریاں بخوبی نبھانی ہوگی، یہ اداروں کی غفلت ہے جناب والا، یہ اداروں کی غفلت ہے۔ اب میں چلتا ہوں ایک ویڈیو قصور کا، ایک تھانے کے اندر کی بات کرتے ہیں کہ ایک تھانے میں ایک خاتون اہلکار ایک خاتون کو تشدد کا نشانہ بنا رہی ہے۔ وہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ وائرل ہے اس وقت، ہر گروپ کے اندر، ہر جگہ پہ، اور میں نے اپنے فیس بک پہ بھی اپلوڈ کیا ہے کہ وہ کس طریقے سے اس کو خاتون کو مار رہی ہے، صرف اس وجہ سے کہ اس نے ایک پولیس اس کے بیٹا جو ایک کیبن چلاتا تھا، اس نے ایک پولیس اہلکار کو سگریٹ دینے سے انکار کر دیا، فری میں سگریٹ دینے سے انکار کر دیا، اور اس کے بعد وہ بچہ ڈر کر بھاگ گیا اور اس کی والدہ کو گرفتار کر کے لایا گیا اور تھانے میں اس طریقے سے تشدد کیا گیا۔ جو کشمیر اور فلسطین کی بات کرتے ہیں جناب والا، آج کے پاکستان کا ہر تھانہ، ہر پولیس چوکی فلسطین ہی بنا ہوا ہے، اسرائیل بنا ہوا ہے، اور فلسطین کی طرح لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے۔ جس طرح فلسطین میں مسلمانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، اسی طرح پاکستان کے ہر تھانے میں، ہر چوکی پر پاکستان کے غریب عوام پر ظلم ہو رہا ہے، غریب لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے، بے قصور لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے جناب والا۔ میں وزیر داخلہ جناب محترم محسن نقوی صاحب کو مخاطب کر کے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ایک صحافی، ایک جرنلسٹ ہیں، اور آپ کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے جناب وزیر اعلیٰ صاحب، میرے قابل احترام وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب،
آپ اس بات پہ ایکشن لیں، اس ویڈیو کے اوپر ایکشن لیں۔ یہ واقعہ جہاں بھی رونما ہوا ہے اس تھانے کے ایس ایچ او کو اور وہاں کے جو اس میں واقعے میں ملوث ہیں ان تمام لوگوں کو فی الفور معطل کیا جائے اور اس خاتون کو اور اس کے اہل خانہ کو انصاف فراہم کیا جائے۔ بہت شکریہ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، سندھ پولیس زندہ باد، سندھ رینجر زندہ باد۔ اللہ حافظ۔